خالد سہیب سے بات ہو گئی ہے لو شام بھائی نکلیں گے رکنا ابھی میں نکل لیں لیکن میرا جس نے میں نکل جاؤں گا اسی کے بعد سہیب سے ہاں میری بھی آ رہی بات ہم نکل گئے ہمیں اجازت ہے پاس کا بدلا ضرور لیں اور جتا کے پاس بھائی صاحب اب جب میں بیٹھ رہا ہوں تھوڑا سا میں بیٹھ رہا ہوں مقبوضہ کشمیر میں جو کشمیریوں کے ساتھ ہے اس سے بھی بدتر اور خوفناک